बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबील उम्मी व आलिहि वसल्लम तस्लीमा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अपनी अपनी जगहों पे अपने अपने घरों में अल्लाह पाक की रहमतों में होंगे। अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमतें नाज़िल फरमाएं। अल्लाह पाक हमारे मुल्क पर अपनी रहमतें नाज़िल फरमाएं। ख़ास तौर पे जो हमारे मुसलमान इस दुनिया से जा चुके, अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाएं। दोस्तों, आज हम लोग हैं सोहावा, रात के आए हुए हैं। बड़ा खूबसूरत इलाका है, पाकिस्तान का एक बड़ा बेहतरीन इलाका है। यहाँ पे हमारे साथ हैं अरशद साहब। अरशद साहब का ब्रांड हमने लॉन्च किया आज धमियाल के नाम से, जिसमें अरशद साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह डिटर्जेंट पाउडर धमियाल के नाम से बनाया है, डिश वॉश धमियाल के नाम से बनाया है, हार्पिक धमियाल के नाम से बनाया है, स्वीप धमियाल के नाम से बनाया है, ब्लीच धमियाल के नाम से बनाया है, नील धमियाल के नाम से बनाया है और फनाइल धमियाल के नाम से बनाया है। अरशद साहब बड़ा अरसा 20 साल दुबई रहे हैं। वहाँ पे जो काम करते रहे, बड़ा मज़ेदार सा काम था इनका। आके उसी फील्ड में इन्होंने काम शुरू किया है। अरशद भाई, ये माइक इधर लगा है इधर वो अपना काम शुरू किया। तो काफ़ी अरसे से तकरीबन अरसा 6-7 माह से कांटेक्ट में थे मेरे साथ, गपशप होती रहती थी। तो जब पहुंचे हैं तो इन्होंने कहा कि काम शुरू करना है, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने इनका ब्रांड लॉन्च कर दिया है। बाकी अरशद साहब से बात करते हैं, तो अरशद साहब हमें बताएंगे कि इनको ये ख्याल कैसे आया कि इन्होंने टैलेंटरी में ही काम करना है। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है अरशद भाई? ठीक ठाक है, अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अरशद भाई, बड़ी अच्छी मेहमान नवाजी, अल्लाह आपको खुश रखे, अल्लाह पाक आपको हलाल वसी रिज़्क़ अता फरमाए। कितना अर्सा दुबई गुजारा आपने? 20 साल मैंने केमिकल प्लांट में काम किया है। केमिकल प्लांट में 20 साल काम जी। किया अरशद भाई ने दुबई में 20 साल काम किया केमिकल प्लांट में। केमिकल प्लांट क्या था, बताइए जी। ये जो भी चीज़ें हम बना रहे हैं, यही चीज़ें हम लोग बनाते थे। तो मेरा जो काम था 100 प्लांट में था, और 100 प्लांट में यानी एज ए हेल्पर मैंने स्टार्ट लिया था। और जब वहाँ से रिज़ाइन किया है तो लाइन क्यूसी यानी लाइन कंट्रोल करने के लिए जो मेरी कंपनी ने क्वालिटी का काम करता था, वहाँ से मैं छोड़ के आया। तो एज ए मिक्सर ऑपरेटर, पैकिंग, ये सब काम मैंने वहाँ पे किया। शुरू में किए हैं जी, आपने? किए मैंने, हाथ से काम किया। अच्छा जी। तो यानी कि 20 साल एक ही कंपनी में लगाए एक ही कंपनी में। किस कौन सी कंपनी थी, क्या नाम ये था? सिट्रा, पहले जो था वो डिट्रा सिट्रा के नाम से थी। अच्छा। बाद में फिर उन्होंने सिट्रा के नाम से, ये मेरे पास एक टिकट पड़ी है, उसके नाम इसका मेंशन है। हाँ जी जी जी। उन्होंने जी इनको एक शील्ड दी है इनके काम के एवज में, कि जिन्होंने 20 साल एक कंपनी के साथ काम किया और इंतहाई ईमानदारी से किया। पाकिस्तान में ये काम करने का ख्याल कैसे आया? सोशल मीडिया पे यानी एक दोस्त से मेरे, उन्होंने मशवरा दिया कि आप सारा काम जानते हो तो सोप का काम आप शुरू करो। तो सोशल मीडिया पे देखते देखते बहुत आदमियों को देखा, तो आपको मैंने देखा, तो मैंने सबसे बेहतर उनमें से आपको पाया कि आपसे जब भी कांटेक्ट किया जाए तो आप उसका जवाब देते हैं, जबकि बाकी आदमी जो है वो उसका जवाब ही नहीं देते हैं। नहीं तो दूसरा फ़ोन आदमी अटेंड करेगा तो बात नहीं हो पाएगी। तो आपसे यानी वहाँ से मेरे पिछले साल बात होती रही है। तो इस साल फिर जून में जो है ना मैं छोड़ के आया, तो आपसे बात यही हुई थी कि जब जाऊँगा तो ये काम करूँगा। तो आपने कहा था ठीक है आप आ जाएँ, हमसे जो भी हेल्प हुई हम करेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह यानी आप आज यहाँ आए हैं, तो इस चीज़ की खुशी है कि आपने हमें मेहमान नवाजी का शर्फ बख्शा है, और इस काम में मेरी रहनुमाई भी करेंगे। नहीं, ये आपकी मोहब्बत है और ये भी आपका आला ज़र्फ़ी है, वरना मैं तो जी बड़ा फ़कीर सा अल्लाह का अदना सा बंदा हूँ। दोस्तों, इन्होंने काम शुरू किया टैलेंटरी में, डिटर्जेंट पाउडर बना रहे हैं, डिश वॉश लिक्विड बना रहे हैं, ब्लीच बना रहे हैं, स्वीप बना रहे हैं, नील बना रहे हैं, फिनाइल कंपाउंड बना रहे हैं। आने वाले टाइम में साबुन पे भी काम करेंगे। सारी ज़िंदगी 20 साल साबुन का बेहतरीन तजर्बा है इनके पास, माशाल्लाह। हम भी इनसे कुछ सीखेंगे, तो इंशाल्लाह आप लोगों को भी साथ हम लोग शेयर करते जाएंगे जो जो इनसे हमें मिला। आज अरशद भाई, हमने सरफ भी बना लिया जी। बाकी चीज़ें भी बना ली जी। हमने इनको चेक भी किया है। क्या कहते हैं आप, क्वालिटी वाइज कैसा है ये?
یہ ابھی جو ٹیسٹ کیے ہیں وہ تو کوالٹی وائز اچھے ہیں. اچھا جی، اچھے ہیں. ٹھیک ہے، جی جی پسند ہیں آپ جی کو. جی پسند ہے. دوستو، سہاوا، گجر خان، گجرات، جہلم، پنڈی تک، پشاور، جہاں بھی میری آواز پہنچتی ہے، دوست مجھے دیکھتے ہیں. اللہ کا شکر ہے، الحمدللہ آپ لوگوں کا اعتماد ہے کہ میں ہر جگہ پہنچتا ہوں. جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے، سارے دوست ارشد بھائی کے ساتھ تعاون کریں اور اس طرح کریں جس طرح بھائیوں کے ساتھ کیا جاتا ہے. اگر کسی کو اچھی کوالٹی میں چیزیں چاہیے تو ارشد بھائی سے خرید سکتے ہیں، آگے بیچ سکتے ہیں. ہمیشہ میں ایک بات کہتا ہوں، ہر بندہ مینوفیکچرر نہیں ہو سکتا، ہر بندہ بنا نہیں سکتا، ہر بندہ سیل نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ نے ہر بندے کو اپنی اپنی ایک ڈیوٹی دی ہوئی ہے. آپ نے برانڈ سنے ہوں گے، او ایل ایکس چلے جائیں، فوڈ پانڈا چلے جائیں، اور بہت سارے برانڈز ایسے ہیں جن کا فوڈ پانڈا پورے پاکستان میں، پوری دنیا میں کام کر رہا ہے. لیکن مزے کی بات کیا ہے کہ ان کا اپنا کچن نہیں ہے، وہ خود کچھ نہیں بناتے، وہ آپ سے ہم سے خریدتے ہیں، اپنا کمیشن رکھتے ہیں، اگلے کے گھر چیز پہنچا دیتے ہیں. او ایل ایکس کوئی دکان نہیں ہے، کوئی مارکیٹ نہیں ہے، نہ اس کا اپنا کوئی سٹور ہے. کیا کیا ہے اس نے کہ اس نے ایک ویب سائٹ بنا دی اور آپ لوگوں کو سب کو ایڈ کر لیا، آپ سے کمیشن لیتا ہے، آپ کی چیزیں بکوا دیتا ہے. اسی طرح علی بابا ہے، علی بابا کا اپنا کوئی سٹور نہیں ہے، لیکن کیا کرتے ہیں کہ وہ آپ سے ہم سے چیزیں خرید کے آگے بیچ دیتے ہیں. کیسا بزنس ہے جس میں نہ آپ کا سٹور ہے، نہ آپ کی انویسٹمنٹ ہے، کچھ بھی نہیں ہے. لوگوں کی چیزیں لیں، لوگوں کو بیچ دیں، اپنے پیسے کمائیں. اللہ اللہ خیر صلاح، حلال رزق کمائیں. یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہم لوگ بنا نہیں سکتے، مقصد کام کرنا ہے اور مقصد حلال رزق کمانا ہے، اگر ہم بنا نہیں سکتے، ہم لوگ یہ چیزیں خرید کے لے کے آگے بیچ سکتے ہیں. آپ بھی ایسا کر سکتے ہیں. آپ کو سٹور بنانے کی ضرورت نہیں، آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں. بہت سارے دوست جو ہیں وہ یہ کام کر رہے ہیں. آپ کسی سے بھی کوئی چیزیں اٹھا لیں، مت اٹھائیں 5 لاکھ کی، مت اٹھائیں لاکھ کی. آپ 5-10 ہزار روپے کی چیز اٹھا لیں، بیچیں، اگلے 5-10 ہزار انویسٹ کر لیں. کیا ہے اس میں ایک بات ضرور میں کہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ نیت صاف رکھیں، محنت کریں، اللہ پاک راضی ہے، اللہ پاک رزق دیتے ہیں. میں نے اپنے شہر میں 3 یونٹ لگائے، میں بھی کام کر رہا ہوں، میرا بھی برانڈ چل رہا ہے، آپ سب کو پتہ ہے. لیکن کیا ہے کہ وہ میں نے کبھی نہیں یہ سوچا یہ میں اپنے شہر میں یہ پلانٹ لگاؤں گا تو میرا رزق کم ہو جائے گا. نہیں، میرا رازق اوپر بیٹھا ہے، اس نے میرا رزق لکھ دیا ہے، وہ مجھے ملنا ہی ملنا ہے. اور سب سے ضروری بات، جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں جو ہمیں آج تک لوٹ کے کھا گئی ہیں، ٹھیک ہے، بہت ساری ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں، برانڈ ہیں بڑے بڑے، اور یار سارا پیسہ ہمارے ملک سے نکال کے باہر لے جاتی ہیں. ہمیں پاؤڈر دے کے، لیکوڈ دے کے، پیسہ یہاں سے کما کے باہر لے جا کے ہمارے خلاف ہی استعمال ہو رہا ہے. کہیں ہم دہشت گرد ہیں، کہیں ہم ظالم ہیں، کہیں کچھ ہیں. دنیا کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، جتنا مسلمان پس رہا ہے، جتنا مسلمان قتل ہو رہا ہے، جتنا مسلمان پہ ظلم ہو رہا ہے، دنیا میں کسی پہ نہیں ہو رہا. لیکن برے پھر ہم ہیں کہ ہم انہیں پیسے دیتے ہیں، ہم انہیں ان کی چیزیں خریدتے ہیں، ہم انہیں منافع دیتے، پھر بھی برے ہم ہیں. ایک ریکویسٹ، منت سمجھ لیں بھائی کی، بڑا کی یا چھوٹا کر، جو بھی ہوں میں آپ کا، ایک آج سے عہد کر لیں کہ ہم نے پاکستانی چیز استعمال کرنی ہے، نہیں کرنی باہر کی چیز استعمال. ہم انہیں جوتے بھی خود دیتے ہیں اور اپنا سر بھی پیش کرتے ہیں، جی ماریں جوتے ہمیں. کیوں؟ امت محمدیہ کیا اس لیے آئی تھی؟ نہیں، ہم تو سرداری کے لیے آئے ہیں اور سرداری ہم نے کرنی ہے انشاءاللہ. اور میرے دوستو، یہ جو کام میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاکستانی چیزیں برانڈ ہم نے استعمال کرنے ہیں اور ہر صورت کرنے ہیں. یار بے شک اس میں کوالٹی میں کمی ہوگی، کچھ بھی ہوگا یار، 1 دفعہ 2 دفعہ 4 دفعہ 10 دفعہ کریں گے تو اچھا بنے گا. جب ہم خریدیں گے نہیں تو اچھا کیا بنائیں گے؟ خدا کے واسطے، اللہ کے واسطے، اپنے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے بچوں کے لیے کام کریں.
بے شک یار مٹی اٹھا کے بیچ لیں، کچھ بھی کریں ضرور. جب صبح گھر سے نکلیں نا، نیت کر کے نکلیں کہ میں نے آج اپنے بچوں کے لیے کچھ کما کے لانا ہے، فراڈ کر کے نہیں لانا. کما کے لائیں گے تو اس میں برکات ہی برکات ہے. دوست ہمارے پاس شاہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اسپیشل دعا کے لیے بلایا ہم نے. ہم لوگ انشاءاللہ تعالیٰ بھی دعا کریں گے، آپ بھی ہماری دعا میں شامل ہو جائیے گا. اللہ پاک برکات نازل فرمائیں گے. چلیے دعا کریں. الصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. يا رسول الله انظر حالنا، يا حبيب الله اسمع قالنا، إن في البحر يميم ورب خذ يدي سهل لنا أشكالنا. یا رب العالمین کرم اپنا فضل فرما. جس نے سے بھائی صاحب نے یہ کام شروع کیا، یا رب العالمین برکتیں عطا فرما. زمینی آسمانی بلیات آفات شیطان کے شر سے محفوظ فرما. دین دنیا رات کی ترقی عطا فرما. آپس میں اتفاق محبت دولت نصیب فرما. یا رب العالمین پاکستان کی خیر فرما. پاکستان کے اندر رہنے والے مسلمانوں کو خیر فرما. اتفاق محبت دولت نصیب فرما. زمینی آسمانی بلیات آفات شیطان کے شر سے محفوظ فرما. یا رب العالمین شفا کے واسطے یا رسول اللہ فضل کیجیے اللہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الہ رب اسلام قول من رب الرحیم ادری کلی یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دوستو دعا ہو گئی، ہم لوگوں نے دعا کی، آپ کے لیے بھی اپنے لیے بھی. اللہ پاک ہم سب پر اپنا رحم کرم فضل نازل فرمائے. پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد.